سیدنا مقبول دمشقی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے، جب کسی کو روتا دیکھو تو اس کے ساتھ تم بھی رونے لگ جاؤ، بدگمانی مت کرو کہ یہ ریاکاری کر رہا ہے۔ ایک مرتبہ ایک رونے والے مسلمان کے بارے میں نے بدگمانی کر لی تو اس کی سزا میں سال بھر تک میں خود رونے سے محروم رہا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔